أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. کسی نے ایک سوال کیا تھا کیا ایسی کوئی حدیث ہے کہ ماں کا حق ادا نہیں بھی کرے تو چلتا ہے مگر پہلے بیوی کا حکم ماننا ضروری ہے کیونکہ اس کی پوچھ ہوں گی اور ثواب بھی ملے گا. بہرحال ایسی کوئی حدیث تو میں نے کبھی نہیں پڑھا نہ ایسی کوئی بات میں سمجھتا ہوں عقل نقل سے ثابت بھی ہو سکتی کبھی. نہ عقل اس کو تسلیم کرتی ہے نہ نقل کتاب و سنت تسلیم کرتی ہے. اب بہرحال یہ ایسے معاملات ہوتے رہتے ہیں کہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اگر کسی بچے نے یہ کیا کہ والدہ کا حق ادا نہ کیا اور پھر بیوی کا حق ادا کرا اور کہہ رہا کہ اس کا حکم ہے اور اس کا ثواب بھی ملے گا, تو یاد رکھیے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت فرمانبرداری اور شکر گزاری کے بعد دنیا میں اگر کوئی ذات ہے جس کی اطاعت فرمانبرداری اور شکر گزاری ہے تو والدین ہے, اور والدین میں اگر کوئی مقام رکھتا ہے اونچا تو والدہ ہے. دونوں کے اندر سے اگر دیکھے والد والدہ میں تو اس کا مقام والدہ کا والد سے اونچا ہے, یاد رکھیے تین مرتبے اونچا ہے. حالانکہ دونوں ہی اہمیت کے حامل ہیں. جہاں رسول اللہ نے فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے تو وہیں کہا باپ جنت کی چابی ہے, وہ دروازے کا لاک ہے. تو یہ نہیں کہ ماں کے قدموں کے نیچے باپ کو چھوڑ دیں گے. سب کا حق اپنی اپنی جگہ ایک انسان کو ادا کرنا پڑے گا, یاد رکھیں. تو کوئی شخص یہ کہے بیوی کا حق کی پوچھ ہے ماں کی نہیں ہے تو یہ درست نہیں, لیکن معاملہ نپا تلا ہونا چاہیے میں یہ کہتا ہوں. پھر تو اگر میں خالی ماں کا حق بتا دوں گا بیوی کا نہیں تو یہ بھی اچھی بات نہیں, معاملہ نپا تلا ہو. ورنہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ آپ جس کو حق سمجھتے ہو حق ہوتا ہی نہیں شریعت میں. یہ بات بھی ضروری ہے نا کہ مثال کے طور پر ماں یہ کہے اپنے بیٹے سے کہ تم اپنی بیوی کے ساتھ مت سو, یہ میرے تمہارے حکم ہے, تو یہ ماں کا حق نہیں ہے, یاد رکھیے یہ اس کا کام نہیں ہے. کہ تو اس نے پھر شادی کیوں کی جب وہ چاہتی تھی کہ اس کی بیوی کے ساتھ وہ لڑکا نہ سوئے, اس لڑکی کے ساتھ تو کیوں شادی کی, تو یہ تو اس کا حق نہیں ہے. تو کیا حق ہے سمجھنا بھی ضرورت ہے. ورنہ کبھی کیا ہوتا ہے کہ بیٹا بیوی سے محبت کر رہا تو ماں اپنی جگہ جلنے لگ جاتی اور وہ سمجھتی میرا حق مارا جا رہا ہے. نہیں نہیں نہیں, وہ اس کا حق ہے نا. کہ مثال کے طور پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی باپ سے محبت, ماں سے محبت واجب اور فرض ہے, بہنوں اور بھائیوں سے محبت یہ واجب اور فرض ہے, ٹھیک ہے, دوست احباب اور پڑوسی سے محبت یہ واجب اور فرض اور سنت ہے نا, بیوی سے محبت کوئی کرے تو بولتے یہ غلام ہے اس کا, یہ غلام ہے اس کا. جبکہ جب سب سے محبت کر رہا ہو تو آپ اس کو اچھا سمجھے تو بیوی سے محبت بھی کریں گا تو اچھا انسان ہوا نا. تو یاد رکھیے جہاں بیوی کا حق ہے شوہر اپنے بیوی کا حق دے, اور جہاں ماں کا حق ہے ماں کا حق دے, دونوں کی حق تلفی نہ کریں. اور یہ تو بالکل صحیح نہیں ہے کہ وہ کہے کہ ماں کا حق ادا نہیں بھی کرے چلتا, یہ تو بالکل آپ نے فالتو بات کہی ایک دم. بلکہ رسول اللہ ماں کا حق ادا ہی نہیں ہو سکتا, نہ بھی کرے چلتا کہاں سے, یہ تو ہو نہیں سکتا. مطلب کرتے ہی رہو کرتے ہی رہو کرتے ہی رہو ادا نہیں ہوگا, یہ مانا نہیں کہ نہیں بھی کرے چلتا. اور یاد رکھیے بیوی کا حق ادا کرنے کا بھی ثواب ہے, لیکن ماں کا حق ادا کرنا یہ اور افضل ہے. یاد رکھیے کبھی اگر دونوں آمنے سامنے آ جائے تو پہلے والدین نے, یاد رکھیے معلوم آپ کو, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دونوں آمنے سامنے آ گئے کہ بیوی کا حق بچوں کا حق اور ماں کا اور باپ کا حق, تو پہلے ماں باپ ہے. اس کے لیے دلیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ حدیث جس میں آپ نے فرمایا بنی اسرائیل کے تین لوگ تھے اور ایک بارش ہونے لگی تو ایک غار میں جا کر چھپ گئے, اچانک اوپر سے ایک پتھر گرا اور غار کا منہ بند ہو گیا. تینوں نے ایک دوسرے سے کہا اپنی نیکیوں کا وسیلہ لو اللہ سے, اور یہ جائز وسیلہ نیکی کا وسیلہ لینا. تو ایک شخص نے اس میں سے کہا اے اللہ میں جو ہے روز بکریاں چراتا, شام میں گھر جاتا, ایک دن تاخیر ہو گئی مجھ سے, لیٹ پہنچا. تو میرا معمول تھا جب تک دودھ دھو کر اپنے ماں باپ کو مطمئن نہ کرتا پلا کر, بچوں اور بیوی کو نہ پلاتا, ہو سکتا دودھ کم رہتا ہوں گا تو پہلے ماں باپ کا حق دیتا ہوں گا. ہوا یوں کہ ایک بار میں آیا اور ماں باپ سو گئے تھے, میں نے دودھ دھویا اور میں انتظار کرتا رہا, حالانکہ میرے بیوی بچے جو ہے بھوک سے تڑپ رہے تھے, چلا رہے تھے, لیکن میں نے انہیں نہیں دیا. جب میرے ماں باپ جاگے, واللہ عالم کب جاگے, میں نے انہیں دیا. یہ عمل میں نے خالص تیرے لیے کیا تھا, اور اگر یہ نیکی میں نے تیرے لیے کی تھی تو اس مصیبت سے حل کر, ہمارے ہم سے دور کر. اور رسول اللہ پر پتھر اتنا ہٹ گیا کہ باہر کی روشنی اندر آنے لگی, لوگ دیکھ سکنے لگے.
تو یہاں اس نے پہلا حق کس کا دیا؟ اس لیے میں نے کہا جب دونوں سامنے آ جائے کہ اب دونوں میں سے کس کا حق ادا کروں، تو پہلے ماں کا. لیکن یہ سوال ہی بالکل بے بنیادی. بہت سے لوگ یہ بھی سوال کرتے، ایک کشتی ہے وہ ڈوب رہی، ماں اور بیوی بیٹھے، کس کو بچائیں گے؟ نہیں نہیں، یہ بے بنیاد سوال ہے، یہ پریکٹیکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ پریکٹیکل نہیں ہے. ٹھیک، پریکٹیکل نہیں. اب ایک انسان بولے گا میں ماں کو بچاؤں گا، وہ بولتے نہیں، ماں تو زندگی جی لی، بیوی کو بچاؤ، ہاں اس کا تمہار ہو گئی نا. یہ سب فالتو باتیں، یہ مثالیں صحیح مثالیں نہیں. ٹھیک، تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں آپ دونوں میں سے کشتی میں کس کو بچائیں گے. آپ دونوں کوشش کریں گے، اور ہو سکتا تو آپ مر جائیے اور دونوں کو بچا لیجیے. اس سے بڑی اور کیا اچھی بات ہوگی، ماں کو بچا لیا اور بیوی کو بچا لیا. جب دو ہی بچنے والے ہیں، لوگ دیتے ہیں. مجھ سے ایک صاحب نے اس سوال کیا کہ ماں اور بیوی دونوں ڈوب رہے، تم کس کو بچائیں گے؟ اور اس کشتی میں دو ہی لوگ آ سکتے ہو، ٹکڑا ہے کشتی کا. تو میں نے کہا میں مر جاؤں گا اور دونوں کو بچا لوں گا، ضروری نہیں کہ میں ماں کو ہی نکالوں اور بیوی کو ہی نکالوں. ٹھیک ہے، تو خیر یہ مثالی چیزیں، اس پہ کئی جوابات ہو سکتے ہیں، یہ چھوڑ دیں آپ. ٹھیک ہے، تو ماں کا حق یاد رکھیے بہت اہم ہے، پھر اس کے بعد باپ کا حق ہے. ٹھیک ہے، اور پھر ظاہر سے بیوی کا حق ہے، اور پھر بچوں کا حق ہے، اور بہن بھائی ساتھ رہتے تو ظاہر سی بات ہے بہنوں اور بھائیوں کا بھی حق ہے، جس میں سے بہن کا حق پہلا اور بھائی کا حق اس کے بعد. ماں کا حق پہلا، باپ کا حق دوسرا، پھر بہن، پھر بھائی. ٹھیک ہے، اور اگر بیوی بچے ہو تو ماں باپ کی بات، پھر بیوی، اور پھر بچے آتے ہیں، پھر بہن، اور پھر بھائی آئیں گے. تو ان کا حق اپنی جگہ، ان کا حق اپنی جگہ، دونوں کو دینے کی کوشش کریں. اور جس بھی نوجوان نے بات کہی کہ ضروری نہیں ہے، اس نے بہت غلط بات کہی، اس کو چاہیے کہ توبہ کریں اور اپنے والدین کا بھی حق ادا کریں، بالخصوص ماں کا، اور ساتھ میں اپنے بیوی کا بھی حق.